نحمد بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ربش رحلی صدری و یسرلی عمری من السانی یفقہ قولی ناظرین پروگرام دعا کیجیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم ان شاء اللہ والدین کے لیے دعاؤں کے بارے میں بات کریں گے کہ ہم کس طرح ان کے لیے بہترین دعائیں کر سکتے ہیں کیونکہ والدین وہ ہستی ہیں جن کے احسانات ہم پر سب سے زیادہ ہیں ان کے احسانات کا بدلہ ہم چکا نہیں سکتے لیکن ہاں ایک صورت ہے کہ ہم ان کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں خصوصاً اس وقت جب وہ دنیا سے جا چکے ہوں اور ہم ان کے لیے کسی قسم کی کوئی جسمانی خدمت یا مالی خدمت یا کسی اور طریقے سے کوئی مدد ان کی نہ کر سکتے ہوں اللہ سبحان تعالیٰ کو دعا کرنا بہت پسند ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ قول رب کم ادرونی لکم اور تمہارے رب نے فرمایا کہ مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا تو اللہ سبحان و تعالیٰ نے خود ہمیں حکم دیا ہے کہ مجھ سے مانگو تو ہمیں اللہ سبحان تعالیٰ کی اطاعت کرتے ہوئے مانگتے رہنا چاہیے اور ویسے بھی ایک اور آیت میں آتا ہے وہ اضاسا القائبہ دی اور جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھیں یعنی اللہ سبحان و تعالیٰ کے بارے میں کہ ہمارا رب کہاں ہے ہم اس سے کیسے دعا کریں تو آپ ان کو بتائیے انی قریب میں تو قریب ہوں بہت قریب دور نہیں ہوں بیچ میں کسی اور کو لانے کی ضرورت ہی نہیں سب سے زیادہ تو میں ہی تمہارے قریب ہوں اجیب دعوت دائی ادا دانی میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب بھی وہ مجھے پکارتا ہے دن کو پکارتا ہے یا رات کو پکارتا ہے غم میں پکارتا ہے یا غصے میں پکارتا ہے بھوک میں پکارتا ہے یا بیماری میں پکارتا ہے جب بھی پکارتا ہے میں اس کی پکار سنتا ہوں تب اس کو کیا چاہیے کہ فل یستی جی بولی چاہیے کہ وہ بھی میری بات مانے یعنی اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کی دعائیں سنی جائیں تو انہیں میری اطاعت کرنی چاہیے اور چاہیے کہ مجھ پر ایمان لائیں مجھ پر اعتماد کریں مجھے اپنا رب مان لیں شاید کہ وہ سیدھی راہ پائیں ان کو صحیح راستہ مل جائے ہوتا یہ ہے کہ جب انسان کی زندگی میں کوئی مشکل آتی ہے تو اس کے پیچھے کوئی مقصد ہوتا ہے کوئی حکمت ہوتی اللہ سبحان و تعالیٰ اپنے بندے کو اپنے اور قریب کرنا چاہتا ہے اس لیے وہ اس کو کسی نہ کسی ایسے دکھ تکلیف یا پریشانی میں مبتلا کر دیتا ہے تاکہ بندہ اپنے رب کی طرف رجوع کرے اس مشکل پر صبر کر کے اجر پائے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے اور زیادہ دعا مانگے کیونکہ دعا عبادت ہے ادعا اولبادہ اللہ سبحان و تعالیٰ کے نزدیک نہایت پسندیدہ اس لیے ہمیں کثرت سے پکارتے رہنا چاہیے اور جب بھی ہم دعا مانگیں تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و دوسنا ضرور بیان کریں ایک حدیث میں آتا ہے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں نماز پڑھ رہا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر اور عمر ایک ساتھ تھے جب میں بیٹھا تو اللہ تعالیٰ کی حمد و صنا بیان کی پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا پھر اپنے لیے دعا کی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مانگو عطا کیا جائے گا مانگو عطا کیا جائے گا تو اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ دعا سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناح بیان کرنا ضروری ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بے پناہ کلمات ہیں لیکن آج ہم ان کلمات میں سے ایک کلمہ جو اللہ تعالیٰ کو بے حد محبوب ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں جو نماز کے آغاز میں بھی پڑھا جاتا ہے اور نماز کے علاوہ بھی اگر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناح کرنا ہو تو اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں سبحان اک اللہ و بحمد کا و تبر قصم کا و تعلیٰ جدو کا ولا الہ غیر اے اللہ تو پاک ہے اپنی تعریف کے ساتھ تیرا نام بڑا ہی برکت والا ہے تیری بزرگی بلند و برتر ہے تیرے علاوہ کوئی بھی الہ نہیں ہے تو بہرحال والدین کے لیے دعا کرنے سے پہلے اللہ سبحان و تعالیٰ کی ہم ثنا بیان کیجیے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیے اور پھر اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں کیجیے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم بھی ہے وق الربر ہما کما رب بیانی صغیرہ اور آپ کہہ دیجیے اے میرے رب ان دونوں پر رحم کیجیے یعنی والد پر بھی اور والدہ پر بھی جیسے انہوں نے مجھے چھوٹا سا پالا تھا بچپن میں پالا تھا جب میں نہ خود کھا سکتا تھا نہ پی سکتا تھا اور نہ خود اپنے آپ کو صاف کر سکتا تھا تو انہوں نے دن رات بغیر کسی وقفے کے میری خدمت کی تو اے رب اب جب کہ وہ بڑے ہو گئے ہیں وہ تیری رحمت کے محتاج ہیں تو ان پر رحمت فرما اور ان کی مشکلات آسان فرما پھر اسی طرح والدین اگر زندہ ہو تو بھی دعا کی جائے اور اگر وہ فوت ہو جائیں تو وہ اور بھی زیادہ دعاؤں کے مستحق ہو جاتے ہیں جب برزخ میں والدین کا درجہ بڑھا دیا جاتا ہے یعنی بلند کیا جاتا ہے تو وہ پوچھتے ہیں کہ ہمیں درجے کی یہ بلندی کیوں کر حاصل ہوئی تو انہیں بتایا جاتا ہے کہ یہ تمہاری اولاد کی دعا کی وجہ سے ویسے بھی جب انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کے اپنے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے تین چیزیں مرنے کے بعد بھی فائدہ دیتی ہیں جن میں سے ایک صدقہ جاریہ ہے دوسرے ایسا علم جو انسان اپنے پیچھے چھوڑ جائے جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں اور تیسرے ولادن صالح یا دولو نیک اولاد جو اپنے والدین کے لیے دعائیں کرے یعنی بیٹے کی دعا یا بچوں کی دعا اپنے والدین کے حق میں قبول ہوتی ہے اس لیے خوب خوب دعائیں کرنی چاہیے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف پیغمبر بھی اپنے رب سے اپنے والدین کے لیے دعائیں کرتے رہے ہیں جن میں نو علیہ السلام کی دعا ہے وہ کہتے ہیں رب اغفر لی ولی دیا ولی من دخل مؤمن ولی المؤمنین والمؤمنات اے میرے پروردگار مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے اور ہر اس شخص کو جو میرے گھر میں مومن کی حیثیت سے داخل ہوا ہو ان سب کو بھی بخش دے اسی طرح ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے رب لی ولی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب اے ہمارے پروردگار مجھے میرے والدین اور تمام مومنوں کو اس دن معاف کر دینا جس دن حساب لیا جائے گا پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام اپنے والدین کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے جن میں خاص طور پر حضرت ابو حرارہ کا ذکر ملتا ہے کہ وہ ایمان لے آئے تھے لیکن ان کی والدہ مشرقہ تھیں اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسے کلمات کہہ دیتی جس سے ان کو بہت تکلیف ہوتی تو ایک مرتبہ اسی طرح کے کچھ کلمات سن کر وہ روتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے لے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری والدہ کی ہدایت کی دعا کیجئے بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا دیے ان کے لیے دعا کی اور جب حضرت ابو حریرہ واپس گھر پہنچے تو ان کی والدہ اسلام قبول کر چکی تھیں حقیقت یہ ہے کہ والدین کے لیے خود بھی دعا کرنی چاہیے اور دوسروں سے بھی دعا کی درخواست کرنی چاہیے پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ ابو حرارہ جب اپنے وطن پہنچے تو بڑی اونچی آواز میں کہا اماں جان السلام علیکی ورحمت اللہ و انہوں نے جواب دیا وعلیک السلام ورحمت اللہ اللّہ پھر ابو حرارہ کہنے لگے اللہ تعالیٰ آپ پر رحم فرمائے جیسا کہ آپ نے بچپن میں میری پرورش فرمائی ان کی والدہ نے جواب دیا اے میرے بیٹے تمہیں بھی اللہ تعالیٰ بہترین جزا دے اور تم سے راضی ہو جیسا کہ تم نے میرے ساتھ بڑھاپے میں نیک سلوک کیا حقیقت یہ ہے کہ ہم پر انسانوں میں سے سب سے بڑا احسان ہمارے والدین کا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے حق کے بعد سب سے بڑا حق ہمیں والدین ہی کا بتایا ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے پکا عہد لیا تھا قرآن مجید میں آتا ہے وَإِذْ أَخَذْنَا مِيسَاقَ بَنِي کا لَا تَعْبُدُونَ لا اللَّهَ اہ و اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے بنی اسرائیل سے یہ پختہ عہد لیا کہ تم لوگ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو گے اور والدین کے ساتھ احسان کرو گے تو حقیقت یہ ہے کہ والدین کے ساتھ احسان کرنا اس لیے ضروری ہے کہ ہم ان کا حق ادا نہیں کر سکتے جتنی وہ محبت کے ساتھ ہمیں پالتے ہیں بچے والدین کی خدمت عزت کرتے بھی ہیں تو بعض اوقات مشکل میں پڑھ کر بددلی کے ساتھ اس محبت کے ساتھ نہیں جو والدین کی محبت اپنی اولاد کے لیے ہوتی ہے اور وہ ہر کام خوشی خوشی کرتے ہیں والدین اپنے بچوں کے بڑا ہونے کی دعائیں مانگتے ہیں لیکن جب والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں تو بچے ان کے خیر و عافیت کے ساتھ دنیا سے رخصت ہونے کی دعائیں مانگتے ہیں والدین میں سے بھی خاص طور پر ماں کا حق ادا کرنا اور بھی زیادہ ضروری ہے کیونکہ باپ کے مقابلے میں بچے کی پیدائش تعلیم اور تربیت میں ماں کا حصہ اور ہاتھ زیادہ ہوتا ہے وہ تکلیفیں بھی زیادہ اٹھاتی ہے اور والدین کے لیے دعائیں کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ادب اور احترام کا سلوک بھی کرنا چاہیے خواہ وہ مسلمان نہ بھی ہوں خواہ وہ اللہ تعالیٰ کے فرما بردار نہ بھی ہوں اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت اسما کی والدہ ان کے پاس آئیں جو کہ ابھی اسلام قبول نہیں کی تھی تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور پوچھا کہ میری والدہ میرے پاس آئی ہیں اور بہت رغبت کے ساتھ مجھ سے ملنا چاہتی ہیں تو کیا میں ان سے مل سکتی ہوں ان کی مدد کر سکتی ہوں تو آپ نے فرمایا تھا سلی اما کی تم اپنی ماں کے ساتھ سلۂ رحمی کرو اس بارے میں اللہ سبحان و تعالیٰ قرآن مجید میں بھی حکم دیتے ہیں کہ وہ ان جا ہدا کا اعلیٰ انتشر کبھی ماں کبھی علم فلاح تو وہ صاحب ہما فت دنیا کہ اگر وہ تجھ پر دباؤ ڈالیں کہ تو میرے ساتھ کسی ایسی چیز کو شریک بنائے جس کا تجھے کچھ علم نہیں تو تم ان کا کہنا نہ ماننا البتہ دنیاوی معاملات میں ان کے ساتھ بھلا سلوک کرنا ان کے ساتھ بھلائی کے ساتھ رفاقت کرنا یعنی عمدہ طریقے سے اچھے طریقے سے زندگی بسر کرنا پھر اسی طرح خاص طور پر والدین کے ساتھ نرم سلوک کرنے کا حکم دیا گیا کیونکہ والدین جو جو عمر میں بڑے ہوتے چلے جاتے ہیں یا جس طرح ان کی قربانیاں زیادہ ہوتی ہیں تو وہ اپنی اولاد سے زیادہ ایکسپیکٹ بھی کرتے ہیں تو انہیں بچوں کی طرف سے ملنے والی چھوٹی سی تکلیف بھی بہت ناگوار ہوتی ہے تو اس لیے خاص طور پر ایکسٹرا کیئر کی ضرورت ہے والدین کے ساتھ معاملہ کرتے وقت یعنی گفتگو میں بھی پوسچر میں رویے میں معاملے میں ہر چیز میں نرمی برتنے کی ضرورت ہے اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وقف لہما جناح ولر وقرما كَمَا رب بیانی صغیرا اور ان پر رحم کرتے ہوئے ان کے ساری کے ساتھ ان کے آگے جھکے رہو اور ان کے حق میں دعا کرو کہ اے میرے رب ان پر رحم فرما جیسا کہ انہوں نے بچپن میں مجھے محبت اور شفقت کے ساتھ پالا تھا اس سلسلے میں ہمیں ایک روایت میں یہ بھی ملتا ہے عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل سب سے افضل ہے آپ نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا اور والدین کے ساتھ نیکی کرنا پھر اللہ کے راستے میں جہاد کرنا یعنی سب سے پہلا کام نماز اور پھر انسانوں میں سے والدین کے ساتھ حسن سلوک لیکن عام طور پر والدین کو اولاد کے ساتھ شکایت ہی رہتی ہے کیونکہ بعض وقت لوگ نماز بھی پڑھ لیتے ہیں صدقہ خیرات بھی کر لیتے ہیں لوگوں کے ساتھ اچھی طرح بھی معاملہ کر لیتے ہیں لیکن والدین کے ساتھ ان کا وہ شفقت اور محبت کا معاملہ نہیں ہوتا جس کو وہ ڈیزرو کرتے ہیں آپ دیکھیں کہ آیت میں کتنی تاکید کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ وقف لہما جناح افضل کہ تم اپنے پر یعنی اپنے کندھے ان کے سامنے آجزی اور ان کے ساری کے ساتھ جھکا کے رکھو یعنی جب ان کے سامنے بیٹھو یا کھڑے ہو یا بات کرو تو اس وقت بھی تمہارے اندر ایک خاص قسم کا جھکاؤ ہونا چاہیے پھر اسی طرح یہ ہے کہ والدین کو اف تک کہنے کی اجازت نہیں بعض اوقات انسان کا اپنے والدین کے ساتھ ڈس اگریمنٹ ہو جاتا ہے کسی بات پر اختلاف ہو سکتا ہے وہ دین کا معاملہ ہو سکتا ہے وہ دنیا کا معاملہ ہو سکتا ہے وہ سوچ کا فرق ہو سکتا ہے وہ جنریشن گیپ ہو سکتا ہے وہ کوئی بھی چیز ہو سکتی لیکن اس میں اولاد کو یہ حق نہیں دیا گیا کہ وہ والدین کے ساتھ بدتمیزی کرے ہمارے دین نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ولا تق اللہ ہما افن ولا تن ہما کہ تم ان کو اف تک نہ کہو اور ان سے ڈانٹ کر بات نہ کرو وق الما قلاََََََََََََََََََََ کریمہ اور ان کے ساتھ جب بات کرو تو بہت عزت کے ساتھ کرو احترام کے ساتھ کرو پھر اسی طرح ان کے ساتھ سختی سے بات نہ کی جائے ان کا نافرمان نہ بنا جائے جیسے اللہ سبحان و تعالیٰ نے یحیٰ علیہ السلام کو یہ حکم دیا تھا یا خدل کتاب و حن دکت وقان تقیا و برم بال دہی و ولم یقن جبارن آسی اللہ تعالیٰ نے علیہ السلام کو بچپن میں ہی حکم دیا کہ اے یحییٰ کتاب کو یعنی طورات کو مضبوطی سے پکڑ لو اس پر مضبوطی سے عمل پیرا ہو جاؤ اور ہم نے اسے بچپن میں ہی قوت فیصلہ عطا کی اور ہم نے اسے اپنی مہربانی سے نرم دل اور پاک سیرت بنایا اور وہ فی الواقع پرہیزگار تھے اور اپنے والدین سے ہمیشہ اچھا سلوک کرتے تھے یہ قرآن مجید کی گواہی اور کسی وقت بھی جابر اور نافرمان نہ ہوئے یعنی انہوں نے کبھی بھی اپنے والدین کے ساتھ بدتمیزی نہیں کی سختی نہیں کی بد اخلاقی نہیں کی پھر اسی طرح والدین کی نافرمانی کو حرام بھی قرار دیا گیا حدیث میں آتا ہے کہ ان اللہ حرما علیہ کو عقوق اللہ نے تم پر ماؤں کی نافرمانی کو حرام قرار دیا ہے پھر اسی طرح ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی باپ کی رضامندی میں ہے اور اللہ کی ناراضگی باپ کی ناراضگی میں ہے اس لیے والد کا حق ادا کرنا بھی ماں کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے اور والدین کا حق ادا نہ کرنا کبیرہ گناہوں میں شمار ہوتا ہے اور کبیرہ گناہ وہ ہے کہ جن پر اگر انسان توبہ کیے بغیر مر گیا تو قیامت کے دن سخت پکڑ ہوگی اور اسی طرح والدین کو رلانا بھی کبیرہ گناہ ہے ان کو گالی دینا کبیرہ گناہ ہے پھر اسی طرح والدین تو وہ ہستی ہیں کہ جن کے لیے دعاؤں کے ساتھ ساتھ ان کی طرف سے صدقہ خیرات کرنا بھی خصوصاً ان کے زندگی کے بعد بہت فائدہ مند ہے انسان کو اگر زندگی میں کچھ مشکل پیش آئے اپنے بچوں کی طرف سے کوئی پریشانی ہو یا اپنی صحت کی طرف سے یا کاروبار اور روزگار میں اگر کوئی پریشانی ہو تو اس وقت انسان کو اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا چاہیے یہ ان نیکیوں میں سے ہے جس کی وجہ سے انسان کی مشکل بہت جلد حل ہو جاتی ہے اور خصوصاً صدقہ دیتے وقت والدین کی طرف سے یعنی ان کو ثواب پہنچانے کی نیت سے صدقہ کیا جائے اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا میرے والد فوت ہو گئے ہیں اور انہوں نے مال چھوڑا ہے لیکن وصیت نہیں کی تو کیا میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے آپ نے فرمایا ہاں اسی طرح حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور عرض کی کہ رسول اللہ میری والدہ بغیر وصیت کے فوت ہو گئی ہیں اور میرا گمان ہے کہ اگر وہ بات کرتی تو صدقہ کرتی اگر میں ان کی طرف سے صدقہ کروں تو کیا ان کو اجر ملے گا آپ نے فرمایا کہ ہاں پھر اسی طرح والدین کے اگر روزے رہتے ہوں تو ان کے قضا روزے ادا کیے جا سکتے ہیں اگر وہ حج نہ کر پائے ہوں تو ان کی طرف سے حج بدل کیا جا سکتا ہے یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا احسان ہوگا پھر اسی طرح ان کی نظر پوری کی جا سکتی ہے کہ اگر انہوں نے زندگی میں کسی سے کوئی وعدہ کیا ہو اور وہ اسے پورا نہ کر سکے ہوں اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی نظر مانی ہو اور اسے پورا نہ کر سکے ہوں تو اس کو ادا کر دیا جائے تو خلاصہ یہ ہے کہ انسان اپنے والدین کے ساتھ جو احسان کر سکتا ہے اس میں جب وہ زندہ ہوں تو ان کا دل خوش کرے ان کی خدمت کرے ان پر اپنا مال خرچ کرے ان کی اطاعت اور فرما برداری کرے خواہ وہ اللہ کے فرما بردار ہوں یا نہ ہوں ان کے ساتھ اس نے سلوک کرتا رہے جب وہ فوت ہو جائے تو ان کی طرف سے صدقہ خیرات کرے والدین کے دوستوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے لیے خوب خوب دعائیں کرے اور خصوصاً یہ مختصر سی دعا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود حکم دیا کرنے کو رب برحم ہما کما رب یانی صغیرہ اس دعا کی خوب خوب تکرار کرے اور ان کی بخشش کی بھی دعا کرے اور آخر میں ہم سب دعا کرتے ہیں اپنے والدین کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمتیں فرمائے اور ان کو اپنا پسندیدہ بنا لے اور اگر وہ دنیا سے جا چکے ہیں تو انہیں جنت میں اعلیٰ مقامات عطا فرمائے وہ آخر ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ